السلام علیکم بولے چاروں کا ہمیشہ مرچی سے سنڈے کا پنڈے سے جو بہت انجوائے بھی کریں گے ماشاء اللہ بجلی کار ہے کم کے استاد مانا چاہے ماشاء اللہ میں سیکورٹی گارڈ رہو گے مست کار ہے دھنگ نے کھوپڑے برداشت بلے یار سکرا میں ملنے کا مجھے رندا پات ٹھیک ہے تو گلے چاروں کا مار ہو گئے نہ کدت کے نکایا نہ کدت کے نکاس نے شراب پیے نا اور امودہ رہنا چاروں چونے چی بڑے نا نیشی میں میت گئے یہ رو گئے نا چون ٹھیک ہے یہ استا کرپاس ہاں جان کرپاس چون ماشاء اللہ کسند ہے ماشاء اللہ سجے نیما کرپاس ہے گدروں نشت گا میں اس سے ناکو زد تری زد پیدا کا من لگا بیچارے ماشاء اللہ جشی من لگ کسیا پیدا میں اس سے چٹے ناکو زد پیدا کی شیچ بھی سادے سمپل مرد میں پیدا کے من لگا بیچاری ناکو عرضی میں تو پر ایل آپ دے گئے نا چیئے میں دیکھ ناکو زد کے پیدا کی چارنے اے بھائی دا نہیں آئے گئے نا سالوں کے وسر کسی پیدا کی جان یکے گرم بھی پتہ سیاہیں گو ادھر یک یکا در آئے گا ماشاء اللہ یہ وسر جامع تا نہیں لے نہیں تھا جان بھائی ادھر تیاری ہیں ماشاء اللہ یک یکا یک گلی گلی ہے پیدا گئے نا میٹنگ چل گئے چلم نے اور رامین جانے سائے وہ آتا رہا ماشاء اللہ ادھر ترپ گئے موبائل آوا منی آ موبائل پورا ٹی پی ٹی وی والا تھا آلوں کے مزنی تری زد کشیں جان تری زد کشیں صحیح ہیں اے میں شادی والے ہیں الحمد للہ چک درو نشت گا اختر جان ہے آر سے آپ پرکنے ہیں نا شرے وہ ملنی چیزیں وادے جی پتہ کے گاڑی کے میں میتے لک چون سن مدارک تو گلے چاروں کا میں ایسے کوسٹر رد نہیں مارو گے تیاری ہے کہ نہیں اسی طرح سے فوٹو سیشن بہ گئے کموں کے نہیں ہستے مارے ہیں نہیں جانے سالوں کے مزے نہ کو زد کہیں حد کا سالوں کے بھائی ایسے پورے نہیں کش بھر چیے کش بھل پورے نہیں کش اچھے ضرور رہو گے تیاری ہے کہ نہیں ایسے کوسٹر رد کا تو جاگے نہیں سر جنگ بہ گئے ہاں جب ٹائے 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 وہاں سے جیل آ چ درد کے استاد ہاں گندے تو کوسٹر ہتکا الحمد للہ ادھر سرکپ گا نہیں رہے کوسٹر تو کا نندے وہ شمار شراب پیا رائے شمار ندا کا پیش دار ہیں ان شاء اللہ صحیح ہے منی پوچھتا ہے سیلفی ریٹ آ بہ گئے ہیں صحیح ہے اسی سے سیلفی ہیں اوڑے غریبی نیچوں بیتی چار چھ رنگا بیتی نہیں رہو گئے نا جاگا ہوا نہیں ادھر پول لیں ہاں ماشاء اللہ ادھر رو گئے کنڈکٹری کنے بابا جان میں ماسٹر جان نوکی پیدا گئے ہاں استاد رو گئے ہیں اچھا پورے ہیں نا اسی ماشاء اللہ ادھر ہو رہا بھائی چل لو آخری کنڈا نشتا وہ مل لیں ان شاء اللہ
ساتھ جان اور میں رضوان جانت کا جان ترا آروس مراد باد جان ترا دلبر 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 رونالڈو اے من جان سے آدھا مرچیا جے جان چیار دوستی سے ماشاء اللہ گلا میں لگے ہیں نکاح بارے کو جائیں استاد میں سن سب گرم کتا اسی ریڈیٹر سب گرم ہے آو یار میں وسیم جان ات کا سمر کئی سیری کئی سیری سالوں کے قبر نے نت کے ماشاء اللہ بھائی مٹی اسی ات کا پپو نشتا پپو گھر اسے پپو گھر پپو گھر نشتا بھائی تو دنیا موبائل نہ کچھ دست منی کیمرہ ترا گتا بیٹری وسیم تھی سمجھا آئے گی منی سمجھا یار کمی پاس نہیں آئے گی کس جی نکلی ہے پپو یہ بیٹری نکلی ہے جان بیٹری نکلی ہے یار میں بارہ نکلی ہے کا میں استاد میں جان میں دل برت کا سر چیوشی ارمانے مون سگ کرا استاد مرچی جی اسی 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 سیری گانا نال لین تے شی پرمیش پورا نہ کو تے تو چیشی والا ماشاءاللہ شوکت کا شرط کا چار روپئے نکاح ان شاء اللہ اس بھی ان شاء اللہ ملنے سالوں کا ملنے سالوں کا جب پاتے ان شاء اللہ اینڈ کن تو رہو گا یار منا کس گلا نہ من لگے وہ جانے یاد ہاں شمی اس شما بلکہ منا دو نظر یا کوئی روچے کہتے شما منا دو دار تا رونالڈو ہاں پتہ کرن دے اوری پتہ کرن دے اوری پتہ نکلیے بکل پپو سر ہن پھر جانا جی دیواں جی ہاں ہاں سہی تو روما تر رہو گی جانا میرے ماں رہو گے بھی سالوں کے مل لگا سالوں مل لگا رہو گا بھائی بعض بھی سالوں کا شی مل لگے ماما ماما رہی ماں دہما جو سالوں کا گیا سالوں ظاہر ہی نہیں شیر ٹولا ملتا آؤ کیب شدارے میں سالوں کا ملتا سالوں ہمارے گئے ادھر جلدی کا پہ ہوتی موبائل آدھار اشنگ سے دار ماشاء اللہ رپا واہ کہ ملتی
अरे अपने टोटो दबंग रहोगे दबंग मन उस्ताद के दर्शन मचे को छे ओले चार पर सारों के सारों के समझ नहीं देता मैं का पप्पू जान का मतलब था पप्पू जान का ना मतलब गल्ला पप्पू जान मारी चूम लेते जी और रिजवान भाई रिजवान तो माना नचा रहे यार तो कुकर बोले चारों का मां से रास्ते मेहत का ए मेहत के राय ना इंशाल्लाह ए मैं एंडिंग है इधरो मैं बाप सही नहीं है सही उसके बाबा जान बाबा टीचर सही से ए अंग्रेजा चा नहीं आ बत्ती रोगा नहीं बस मैं नहीं सुन खत्म थोड़ा इंशाल्लाह मिलने बांध दे बांधा इंशाल्लाह मिलने बांध सही है।